بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے اکابر چینل کے دیکھنے اور سننے والے سبھی ناظرین کو میرے اکابر چینل کی طرف سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مائے دیوبند کا شجرہ علم مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے علم حاصل کیا شاہ اسحاق رحمت اللہ علیہ سے شاہ اسحاق رحمت اللہ علیہ نے شاہ عبد الغنی رحمت اللہ علیہ سے شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ نے شاہ عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ سے شاہ عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ سے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ ابو طاہر مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے شیخ ابو طاہر مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے علامہ محمد بن احمد رحمۃ اللہ علیہ سے علامہ محمد بن احمد رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ ربیع ابن صبی رحمۃ اللہ علیہ سے شیخ ربیع ابن صبی رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ اسام الدین رحمۃ اللہ علیہ سے شیخ اسام الدین رحمۃ اللہ علیہ نے محمد بن عارف رحمۃ اللہ علیہ سے محمد بن عارف رحمۃ اللہ علیہ نے دو وسطوں سے امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمۃ اللہ علیہ سے ابو عیسیٰ ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت حماد رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت حماد رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت انس ابن مالک رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت انس بن ابن مالک رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اکابرین دیوبند نے دنیا میں اسلام کا پرچم لہرایا ہے علماء دیوبند ہمارے امام ہیں چاہے وہ کسی بھی تنظیم سے تعلق رکھتے ہوں ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیاست دفاع عظمت صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دفاع فقہ تبلیغ دین درس و تدریس اور جہاد فی سبیل اللہ ان تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے تمام علماء کرام دیوبند کے سر کے تاج ہیں لہذا ہمارے امام ہیں اللہ ان کو اپنی حفاظت میں رکھے یہ ہیں ہمارے اکابرین جن کے کردار پہ ہمیں فخر ہے یا اللہ ہمیں علماء سے محبت پر تا حیات استقامت نصیب فرما اور قیامت کے دن ہمارا حشر بھی انہی علماء کے ساتھ فرما آمین ثم آمین سر بکف سر بلند دیوبند دیوبند اس اکابرین کی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کے لیے ہمارے چینل میرے اکابر چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود گھنٹے کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں والسلام